طریقہ کار اپنا کے آگے بڑھ رہے ہیں. یہ پہلی دفعہ نہیں ہوئی ہے, پورے پاکستان میں بہت سے دفعہ گورنمنٹیں چینج ہوئیں, حکومتیں چینج ہوئیں. ہمیں اس ملک کے آئین نے اجازت دی ہے جہاں کہیں بلوچستان کے وسیع تر مفاد ہوگا, جہاں کوئی ایک صحیح طریقے سے لوگوں کو ریلیف نہیں دے سکتی ہے, جو اپنے جو منصب پہ بیٹھے ہوئے ہیں, جو لوگوں کی بنیادی توقع ہیں وہ توقع کو پورا نہیں کرے گا, ایسے لوگ ایسے افراد کو کسی بھی طور پہ حق حاصل نہیں ہے کہ مزید حکمرانی کریں. ایک اصول ہوتی ہے کہ افراد کو, فرد کو ہمیشہ اجتماع کے لیے قربان کیا جاتا ہے. تو ایک جام صاحب ایک فرد بن گیا. جام صاحب کی اس وقت حیثیت اپنی اکیلا حیثیت ہے. یہاں باپ پارٹی اپنی جگہ متحد ہے, باپ پارٹی کی یونٹی اپنی جگہ متحد ہے. آج جو ہم آپ کے ساتھ یونائٹڈ گروپ, میں اس کو ناراض گروپ نہیں کہتا ہوں, یونائٹڈ گروپ کی جانب سے ہم یہاں کھڑے ہیں, تو ہم سمجھتے ہیں کہ اسمبلی کی جو گنتی ہے بار بار اس کو مسخ نہ کیا جائے کہ اسمبلی کے جناب پوزیشن یہ ہے کہ 65 نہیں ہے 41 ہیں. میں ایک بات آپ کے سامنے صبح بھی میں نے میڈیا میں کہی تھی, جب حفیظ شیخ سینٹ کے الیکشن ہار چکے تھے تو عمران خان پاکستان کا وزیر اعظم نے یہ ضروری سمجھا کہ وہ اعتماد کا ووٹ لے لے. تو میں حیران ہوں کہ جام صاحب اعتماد کے ووٹ سے کیوں ڈر رہا ہے, چور راستے سے. دوسری بات یہ کہ اصولی طور پہ کسی بھی بندے کے اگر اکاؤنٹ میں کوئی پیسہ نہ ہو, وہ بینک میں جائے کوئی چیک دے دے کہ مجھے پیسے دے دیں, کہاں سے ان کو پیسہ ملے گا؟ قبضہ گیری تو الگ چیز ہے. میں سمجھتا ہوں اس وقت بلوچستان کے پورا سیکٹریٹ اب جائیں, پورا سیکٹریٹ اس وقت بند ہے, تمام مزدور رو رہے ہیں, ڈیولپمنٹ بند ہے, بہت سے مسائل پیدا ہو رہے ہیں, ایک انارکی کا ماحول پیدا ہو رہا ہے. تو ہم سمجھتے ہیں جان خلاصی کرے جام صاحب بلوچستان کے, بلوچستان کے عوام پہ رحم کائیں. اس وقت جو اس کی پوزیشن ہے, جیسے ظہور صاحب نے کہا, ہم نے قبائلی اور اخلاقی سیاسی روایت کو اپناتے ہوئے جام کو عزت کا راستہ دے دیا. ابھی وہ کہتے ہیں کہ ہم مقابلہ کریں گے, تو اس مقابلے میں ہار صرف جام کا ہوگا اور کامیابی یونائٹڈ گروپ کا ہوگا. تو ہم یہی سمجھتے ہیں کہ جام صاحب اس وقت بازی ہار چکے ہیں, وہ اپنی ضد پہ ہے, اور دوسری جانب اپنے گاڑی پہ پیسے رکھ کے ہر ایک کو لالچ دے رہا ہے. میں اپنی اس گروپ کو داد دیتا ہوں کہ انہوں نے لالچ دھمکی سب مسترد کر کے ہوئے آج آپ کے سامنے کھڑے ہیں. انشاءاللہ ایک ہفتے 10 دن کے بعد نیا وزیر اعلیٰ ہوگا, نئے حلف ہوں گے اور آپ کے بھی کام ہوں گے.